आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल आवाज। बहुत शुक्रिया भाई। अदनान ने तो आपको अडयाला जेल का बासी बना दिया था, मैंने वजाहत कर दी है। आप सिर्फ ये बता दें कि आज कैसा मंजर रहा जब परवेज खटक साहब और बानी तहरीक इंसाफ एक दूसरे के रूबरू आए और आंखों में आंखें मिली। जी बहुत शुक्रिया। चूँकि आज अडयाला जेल के अंदर 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल रेफरेंस जो था उसकी समाअत हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इक़्तिदार चला गया था उसके बाद बानी पीटीआई के जो करीबी दोस्त तस्वुर किए जाते थे परवेज खटक, उनका बिलाखिर आज अडयाला ये तस्वुर नहीं किए जाते उस्मान। आई जस्ट वांट टू क्लैरिफाई टू यू, जरा यानी अपनी उम्र का फायदा उठाते हुए, ये जो थे ना अपना ये परवेज खटक साहब, ये चौधरी निसार और इमरान खान साहब, ये तीनों एचएसएन कॉलेज लाहौर में ना बाबू इनको तिगड़म कहते थे कि ये तीनों का अकट, क्योंकि परवेज खटक साहब के वालिद जो है वो बहुत अमीर और कबीर ठेकेदार थे। तुम्हारे साउथ में बहुत उन्होंने काम किया, इसीलिए एचएसएन कॉलेज में उन्हें दाखिला मिला। तो उनके वालिद ने उन्हें गाड़ी लेकर दी हुई थी परवेज खटक साहब को जी। तो ये चौधरी निसार और इमरान खान को उस गाड़ी में बिठाकर ये लोग रीगल सिनेमा और प्लाजा सिनेमा में जाके अंग्रेजी की फिल्में देखा करते थे। ये इतने बूजम बडीज है बचपन के। सो यानी अरे बाबा बता रहा हूँ ना कि तीनों का बूजम बडीज उसके लिए अंग्रेजी में होता है। जी फरमाएं। तो वो तस्वुर होते नहीं, बस मैंने कहा मैं ये इंफॉर्मेशन भी आपको। जी बहुत शुक्रिया। चूँकि आज कमरा अदालत के अंदर जो परवेज खटक थे उनका आमना सामना हुआ बानी पीटीआई से और उन्होंने यकसर नज़रअंदाज किया बानी पीटीआई को और वो जज साहब के रूबरू जो है वो पेश हुए और उन्होंने अपना बयान जो है वो कलम बंद करवाना शुरू किया। तो फ़ौरन से बानी पीटीआई जो है उन्होंने अपनी नशिस्त छोड़ी, तो वो बिल्कुल बराबर में जाके खड़े हो गए परवेज खटक के। और परवेज खटक ने जैसे ही बानी पीटीआई की तरफ देखने के बाद फ़ौरन से उन्होंने अपनी जगह जो है वो तब्दील की और उन्होंने अपना बयान जो है वो कलम बंद करवाना शुरू किया, जिसको बानी पीटीआई ने काफ़ी गौर से सुना, उनका जो बयान जो उन्होंने रिकॉर्ड करवाया और उस पर काफ़ी ज़्यादा वो मुस्कुराते रहे। 15 मिनट का ये बयान था। 11:35 पर जो परवेज खटक है। अच्छा उस्मान भाई, आप थोड़ी सी जिस्ट दे सकते हैं कि उस 15 मिनट में बुनियादी एक दो नुकात क्या कहे परवेज साहब ने? जी परवेज खटक साहब ने जो अपना बयान रिकॉर्ड करवाया था और जिस पे बानी पीटीआई मुस्कुराते रहे, उन्होंने ये कहा कि नैब ने मई 2023 में 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में मेरा बयान जो है वो रिकॉर्ड कर लिया था और साबिक मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर मिर्ज़ा ने ये बताया था काबीना को कि खुफिया तरीके से कुछ रकम जो है वो बाहर मुंतकिल की गई है और उस रकम को वापस लाने के लिए इक़दाम ज़रूरी हैं। उसके बाद उन्होंने ये सारा मामला जो है वो काबीना में उठाया और काबीना के एजेंडे के अंदर यह मामला शामिल नहीं था। एडिशनल एजेंडे के तौर पर इस बात को काबीना के अंदर जो है वो उठाया गया, जिस पर मेरे समेत यानी परवेज खटक ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया कि मेरे समेत दीगर जो अरकान थे उन्होंने इसकी मुखालफत की और बाद में ये कहा गया कि ये रकम जो है वो एक प्रॉपर्टी टाइकून जो है उन्होंने ये बाहर मुंतकिल की है। लेकिन इस रेफरेंस के जो तफ्तीशी थे उन्होंने ये बताया था कि उसके साथ एक तहरीर भी मौजूद थी और वो ये तहरीर ये थी कि इस रकम को गैर कानूनी तरीके से बाहर मुंतकिल करने के लिए प्रॉपर्टी टाइकून जो है उन्होंने सहूलत कारी की है। चूँकि जब ये मामला काबीना में उठाया गया था तो उस वक्त जो तमाम दस्तावेज़ात थी वो एक बंद लिफाफे में जो है वो काबीना में पेश की गई थी, वो लिफाफा वहाँ पर खोला नहीं गया। तहरीर के हवाले से उन्होंने बताया कि जो इस रेफरेंस के तफ्तीशी ऑफिसर है उन्होंने बताया कि उसके साथ एक तहरीर मौजूद थी और वो ये तहरीर थी। अच्छा उस्मान, लेकिन एक बात आपने जिस तरह, बहुत शुक्रिया जिस तरह आपने बता दिया, तो वो तो अपेरेंटली जिस तरह आपने बताया है मुझे, तो ये परवेज खटक साहब का जो बयान है वो तो बानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ लगाए इल्जामात की एक हवाले से तस्दीक करता सुनाई दे रहा है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैंने क्लिप्स सोशल मीडिया पे एक वायरल थी, शेख वकास अकरम साहब जो पीटीआई के हैं वो कह रहे थे जी कि उन्होंने जब बयान दिया तो बयान देने के बाद जो हुकूमती वकला थे उन्होंने कहा जी कि हमारा गवाह तो हॉस्टाइल हो गया। क्या ये दुरुस्त है तासुर या बस वो ऐसे ही अपने नहीं? साथ में बॉडी, जो दूसरा साहब पूछना चाह रहे हैं, बॉडी लैंग्वेज ये नहीं, पहले एक तो ये तासुर क्या दुरुस्त है या उन्होंने लोगों को खुश किया है, और दूसरा जाहिर है कि क्या था परवेज खटक साहब, परवेज खटक की बॉडी लैंग्वेज क्या है? क्योंकि इतने पुराने दोस्त हैं, जब देखा पहली दफा इस सारे, और आप भी इतने अरसे से लोगों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, अब आप तो जाहिर है कि आपने कुछ देखिए जी, क्योंकि इस सारे रेफरेंस के अंदर अभी तक जो है ना वो 31 गवाहान के बयानात कलम बंद हो चुके हैं, लेकिन जितने ज़्यादा वो घबराए हुए थे परवेज खटक, मैंने किसी गवाह को इतना घबराया हुआ नहीं देखा, क्योंकि परवेज खटक साहब की जो है वो बिल्कुल उनकी पूरी बॉडी जो है
وہ کانپ رہی تھی اور ان کے الفاظ جو ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے. یہ ایک رکیے گا عثمان، ان کی باڈی کانپ رہی تھی. پہلے عمران خان نہیں تھے اور وہ بیان قلم بند کرا رہے تھے، پھر عمران خان آئے تو یہ کپ کپی خان کے آنے کے بعد شروع ہوئی یا پہلے سے وہ کانپ رہے تھے؟ نہیں، جیسے ہی وہ اپنا بیان انہوں نے قلم، جیسے وہ عدالت کے اندر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ کمرہ عدالت کے اندر بانی پی ٹی آئی نہیں ہے، حالانکہ وہ موجود تھے. جیسے ہی انہوں نے اپنا بیان قلم بند کروانا شروع کیا تو فوراً سے بانی پی ٹی آئی ان کے برابر میں جا کر کھڑے ہو گئے. تو انہوں نے جیسے ہی اپنی لیفٹ سائڈ پہ دیکھا تو بانی پی ٹی آئی موجود تھے اور وہ بڑے غور سے پرویز خٹک کو دیکھ رہے تھے. تو پرویز خٹک کی اس کے بعد جو حالت تھی، کیونکہ ہم نے کافی قریب بانی تحریک نے جب ان کو دیکھا اور انہوں نے بانی تحریک کو دیکھا تو وہ کانپنا شروع ہو گئے. جی بالکل، ان کے الفاظ جو ہے وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے اور کپ کپی سی ایک ان کو تاری ہوئی تھی. اور کیونکہ بار بار وہ جو اپنا بیان ریکارڈ کروا رہے تھے تو اس پر فاضل جج جو ہے وہ ان کی بات کو تصدیق کروانے کے لیے ان کی بات دوبارہ دہرا رہے تھے، کیونکہ وہ ان کی آواز جج صاحب تک بھی جو وہ نہیں پہنچ رہی تھی. کافی زیادہ وہ گھبرائے ہوئے تھے اور 11:35 پر انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروانا شروع کیا اور 11:50 پر وہ فوراً سے اپنی نشست پر جو ہے وہ واپس جا کر بیٹھ گئے. جب وہ بیان ریکارڈ کروا رہے تھے ایک تو ان کے بیان کو بانی پی ٹی آئی نے کافی قریب سے اور کافی توجہ کے ساتھ سنا ہے اور اس کے بعد وہ ان کے بیان کے اوپر مسکراتے رہے. اور ان کے بیان کے دوران ہی انہوں نے کہا کہ رقم منتقلی کے حوالے سے جو اقدامات کا تذکرہ پرویز خٹک کر رہی ہیں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ نواز شریف کے فلیٹ جو ہیں وہ اب پاکستان آنے چاہیے. یہ انہوں نے سماعت کے دوران بانی پی ٹی آئی نے یہ گفتگو کی ہے اور 15 منٹ کے اندر انہوں نے اپنا یہ بیان ریکارڈ کروایا اور اس کے بعد وہ اپنی نشست پر جا کر بیٹھ گئے. کیونکہ بانی پی ٹی آئی جب ان کے برابر میں کھڑے تھے تو 2 مرتبہ پرویز خٹک نے جو ہے وہ اپنی نشست تبدیل کی ہے. ایک مرتبہ وہ تھوڑے سے فاصلے پر ہو کر کھڑے ہو گئے، دوسری مرتبہ وہ جو نیب پروسیکیوٹر ہیں ان کے ساتھ جا کر برابر میں کھڑے ہو گئے. بتائیے عثمان کہ یہ واقعہ تو ہو گیا، دیکھیے وہ بانی تحریک اکثر کہتے ہیں کہ مائنڈ گیمز تو کوئی مجھ سے سیکھے، تو انہوں نے ظاہر ہے کہ پرویز خٹک صاحب کے قریب جا کر یوٹیوب روٹس مار کر لک دی ہوگی. تو ظاہر ہے کہ وہ خیر ویسے بھی وہ بیچارے پتلے دبلے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آج ایئر کنڈیشنر جو ہے اس نے بھی انہیں کچھ سردی لگا دی ہو. خیر یہ یار تکلف بات کر رہا ہوں. لیکن یہ بتائیے کہ بعد ازاں آپ لوگوں سے ان کی گفتگو بھی ہوئی صحافیوں سے جو آپ موجود تھے، یعنی پرویز خٹک صاحب نہیں بلکہ بانی تحریک عمران خان صاحب کی؟ جی بالکل، کیونکہ سماعت کے دوران ہی بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ صحافیوں کے قریب آئے اور چونکہ آج صبح کا یہ معاملہ تھا کہ بانی پی ٹی آئی کے کہنے پر ہی ہمیں جو ہے وہ آگے شفٹ کیا گیا تھا اور بالکل بانی پی ٹی آئی ہمارے برابر میں کھڑے تھے اور اس کے بعد انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے روٹین کے مطابق جس طرح عموماً وہ سماعت میں اداروں پر تنقید کرتے ہیں آج بھی انہوں نے تنقید کی ہے اور انہوں نے ایک مطالبہ بھی کیا ہے کہ ہمارے جو کارکنان اس وقت مختلف جیلوں کے اندر خاص کر جو ان کی خواتین قید ہیں انہوں نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر ان کی رہائی کو یقینی بنایا جائے. اور دوسرے نمبر پر انہوں نے بجٹ کے اوپر بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ بجٹ جو ہے وہ اس وقت میرا اپنا ذاتی ملازم جو انہوں نے مثال بھی دی ہے کہ جیل کے اندر جو ان کو ملازم ملا ہوا ہے ان کا کہنا ہے کہ اس کو 40,000 روپے سیلری مل رہی ہے لیکن 41,000 روپے اس کے گھر کا بل آ گیا ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ ان کی جب اپنی حکومت تھی تو ان کی حکومت میں 2.8 ٹریلین جو قرضے تھے وہ موجود تھے لیکن اس وقت یہ قرضے جو ہے وہ بڑھ کر 8 سے 9 ٹریلین تک جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں اور انہوں نے کہا کہ قرضے جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں. ایک بات بتائیے، یہ کیونکہ یار کہ یعنی وقت کا پرابلم ہوتا ہے عثمان، آپ کو بہت زیادہ الجھا رہا ہوں. بات یہ ہے کہ کیا انہوں نے یہ بات آپ کے سامنے بیان کی کہ وہ کنوے کر رہے ہیں کہ ان کی ذات سے متعلقہ جو مقدمات ہیں ان کی جب سماعت ہو رہی ہو سپریم کورٹ میں تو آنریبل چیف جسٹس صاحب خود کو اس بینچ سے علیحدہ رکھیں؟ آپ سے یہ ان لوگوں نے کہا ہے زبانی طور پر؟ جی اس سے پہلے جو سماعت تھی گزشتہ سماعت پر بانی پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ ہماری 25 مئی کی ایک پٹیشن جو ہے وہ پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں اور جو مختلف عدالتیں ہیں وہاں پر ہمارے کیسز جو ہے وہ زیر سماعت ہیں اور عدلیہ سے ہمیں امید ہے لیکن جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کے اوپر ہمارے وکلا نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے ساتھ یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ جس طرح لیکن آپ صحافیوں میں سے کسی نے ان سے یہ نہیں پوچھا کہ آج آپ عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں جبکہ ایک ہائیلی سینسٹیو مقدمے کی یعنی جو کہ انہی کی جماعت کا اٹھایا ہوا مخصوص نشستوں والا جو معاملہ ہے اس کا فیصلہ آنے کی امید ہے؟ اس میں انہوں نے وجہ بھی دی ہے اور عثمان مجھے کریکٹ کیجیے اگر میں غلط ہوں، وہ ان کیسز کی بات کر رہے ہیں جو انڈر امبریلا آف نیب ترمیم آتے ہیں.
اس میں چیف جسٹس اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے. وہ کہہ رہے ہیں یعنی انہوں نے کیٹیگرائز کیا ہے جیسے عدنان کہہ رہے ہیں. جی بالکل, انہوں نے بانی پی ٹی آئی نے ثانیہ 9 مئی کے جو مقدمات ہیں اور نیب کے جو ریفرنسز ہیں اور ان کی جو پینڈنگ ہے پٹیشن سپریم کورٹ کے اندر, اس کے اوپر انہوں نے بات کی ہے. اور آج میں نے بھی بانی پی ٹی آئی سے یہ پوچھا کہ آپ خیبر پختونخوا کے اندر جو آپریشن چل رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف نے شدید مخالفت کی ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی ہیں ان میں